अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहमीना शेख। कराची के हाई प्रोफाइल मर्डर केस मुस्तफा आमिर, इसमें एक बड़ी अहम और चौंका देने वाली अपडेट सामने आई हैं। मरकजी मुल्जिम अरमगान ने अदालती पेशी पर मीडिया को अहम तरीन स्टेटमेंट्स दी हैं। ये अब तक की सबसे अहम तरीन स्टेटमेंट्स हैं और डेवलपमेंट्स हैं, क्योंकि हर कोई इस हवाले से मरकजी मुल्जिम की साइड की स्टोरी और उसकी स्टेटमेंट सुनना और जानना चाहता है कि वो अपने डिफेंस में क्या कहता है। इसके अलावा अरमगान के जिगरी दोस्त शेराज, जो कि पुलिस की कस्टडी में है, उसने भी बहुत सारे इंकशाफात किए हैं। मैं आज के इस व्लॉग में वो इंकशाफात भी शेयर करूंगी। वालिद ने भी अहम तरीन मालूमात शेयर की हैं, जिस पर डिटेल के साथ आज मैं बात करूंगी। अगवा के पास दोस्त के हाथों कत्ल किए जाने वाले नौजवान मुस्तफा आमिर के कत्ल केस में मुल्जिम शेराज की पुलिस इंटेरोगेशन रिपोर्ट सामने आ चुकी है। गिरफ्तार मुल्जिम की रिपोर्ट में कई किस्म के सनसनीखेज इंकशाफात सामने आए हैं। गिरफ्तार मुल्जिम ने दौरान तफ्तीश पुलिस को ये बताया है कि अरमगान मेरा बचपन का दोस्त है और स्कूल फेलो है। 1.5 साल पहले अरमगान मेरे घर आया। इसके पास नई गाड़ियां थीं और वो बहुत मालदार हो चुका था। रिपोर्ट के मुताबिक मुल्जिम ने यह भी कहा है कि मैंने इससे दोबारा दोस्ती कर ली। इसके बाद मेरा अरमगान के घर आना जाना शुरू हो गया। मुझे इस बात का इल्म नहीं था कि यह बंगला इसका अपना है या किराए का बंगला है। अरमगान इस बंगले में अकेला रहता था। अरमगान बंगले में कॉल सेंटर का काम भी करता था, जबकि इस कॉल सेंटर में 30 से 35 अफराद भी इसके पास काम करने वाले मुलाजिम थे। रिपोर्ट के मुताबिक अरमगान ने बंगले में 30 से 35 सिक्योरिटी गार्ड्स भी रखे हुए थे। अरमगान ने बंगले में शेर के बच्चे भी पाल रखे थे। कुछ अरसा कबल अरमगान ने शेर के बच्चे फरोख्त कर दिए थे। अरमगान के खिलाफ गुजरी दरख्शा में पैसों, फायरिंग और दीगर FIR के मुकदमात ऑलरेडी दर्ज हैं और फिर कस्टम केस में भी ये गिरफ्तार हुआ था और जेल भी गया था। अरमगान का लड़कियों से मिलना जुलना भी बहुत ज्यादा था और इसे असलहा रखने का भी बहुत ज्यादा शौक था। अरमगान ने 7 से 8 बड़ी राइफलें और बड़ी तादाद में एम्यूनेशन भी रखा हुआ था। 3 से 4 पिस्तौल भी इसके पास हर टाइम मौजूद होते थे। अरमगान का आयरोज फायरिंग करना, लड़ाई झगड़ा और मारपीट ये आम सी बात थी। मुल्जिम शेराज ने बताया है कि मेरा रियल एस्टेट का काम खत्म हो चुका था, लिहाजा अरमगान मुझे माली मदद भी अक्सर औकात किया करता था। जब भी रकम चाहिए होती थी तो मैं अरमगान से कहता था, अरमगान मुझे दे देता था। अरमगान वीड का नशा भी करता है और मैं भी 1.5 साल से इसके साथ वीड का नशा कर रहा हूँ। इसने कहा कि मुस्तफा आमिर मेरा और अरमगान का दोस्त था और मेरी मुलाकात अरमगान के पास ही इससे हुई थी। मुस्तफा का अक्सर अरमगान के बंगले पर आना जाना भी रहता था। मुस्तफा पहले ANF केस में भी बंद हो चुका था। मुल्जिम शहराज ने बताया है कि न्यू ईयर नाइट अरमगान ने अपने बंगले पर पार्टी रखी हुई थी, जिसमें काफी लड़के लड़कियां दोस्त आई हुई थी। मैं भी रात 12 बजे से लेकर रात के 3 बजे तक पार्टी में शामिल रहा हूँ। इसी रात पार्टी में मुस्तफा नहीं आया था, जबकि 5 फरवरी की रात मुझे अरमगान की कॉल आई कि फौरी घर आओ। रिपोर्ट के मुताबिक मैं रात को 10 बजे इसके बंगले पर पहुंचा। इसके कमरे में पहुंचा तो इसके सामने एक लड़की मौजूद थी जिसके पांव से खून बह रहा था। बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। अरमगान की मारपीट से जख्मी हुई थी ये लड़की। फिर अरमगान ने ऑनलाइन राइट बुक की और लड़की को स्नाइपर की गोली दिखाई और कहा कि अगर किसी को बताया तो ये गोली तेरे भेजे में उतारूंगा। सीधा अस्पताल जाओ, इलाज करवाओ। अस्पताल वाले पूछे तो कहना कि पुलिस कार्रवाई नहीं चाहती। मुल्जिम शहराज ने दौरान तफ्तीश भी बताया है कि मुस्तफा की वालिदा को तावान की कॉल और इंटरनेशनल नंबर से आए मैसेज अरमगान ने किए हैं या किसी और ने, मुझे किसी किस्म का कोई इल्म नहीं है। मुझे पुलिस ने 14 फरवरी को कोरंगी रोड DHA से गिरफ्तार किया। उसने बताया कि मैं पहली दफा गिरफ्तार हुआ हूँ। इस वाक़े से पहले मेरे ऊपर किसी किस्म का कोई मुकदमा नहीं है, कोई केस नहीं है, कोई पर्चा नहीं है। आपको बताऊं कि अरमगान को कल 18 फरवरी को सिंध हाई कोर्ट में
ان کو پیش کیا گیا، جبکہ سندھ ہائی کورٹ میں پروسیکیوشن نے ایک درخواست بھی دائر کر رکھی تھی۔ اس درخواست کا مقصد یہ تھا کہ ٹرائل کورٹ جو کہ جوڈیشل بھجوانے کا جنہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا، اس فیصلے کو کالعدم قرار دیا جائے، اس فیصلے کو کینسل کیا جائے اور مزید ریمانڈ دیا جائے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ مزید ریمانڈ کے لیے استدعا کی گئی تھی۔ اس پر سماعت کرتے ہوئے اس فیصلے کو کینسل تو کر دیا گیا اور پھر یہ حکم بھی دیا گیا کہ دوبارہ سے ان کو ATC کی کورٹ نمبر 2 میں لے کر جائیں۔ فری ہونے کے بعد پولیس ATC کی کورٹ نمبر 2 میں ملزم ارمغان کو لے کر گئی۔ جج صاحب نے پوچھا کہ آپ پر کوئی تشدد تو نہیں کیا گیا، جس پر ملزم ارمغان نے یہ کہا کہ جی بالکل مجھ پر تشدد کیا گیا ہے، مجھے بہت مارا پیٹا گیا ہے، ڈرایا گیا ہے، دھمکایا گیا ہے۔ اور اسی دوران وہاں پر ارمغان بے ہوش ہو کر گر پڑا، جس پر پولیس نے اسے اٹھایا، بینچ پر بٹھایا، پانی پلایا اور منہ پر پانی کے چھینٹے مارے۔ پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کہتی ہے کہ ہماری تفتیش ابھی مکمل نہیں ہے، بہت سے پہلو ایسے ہیں جن کے متعلق جاننا ضروری ہے، ریکوریز چاہیے، اس لیے ہمیں 30 دن کا جسمانی ریمانڈ دیا جائے۔ جس پر جج صاحب نے کہا کہ نہیں، 30 دن کا جسمانی ریمانڈ تو نہیں مل سکتا، البتہ 4 دن کا جسمانی ریمانڈ منظور کیا گیا اور اسی پر سائن بھی کیے گئے۔ ساتھ میں جج صاحب نے یہ بھی کہا کہ مجھے اس کا میڈیکل بھی چاہیے، میڈیکل کروائیے اور رپورٹ پیش کیجیے۔ پیشی سے فارغ ہونے کے بعد ارمغان کو، جو کہ مرکزی ملزم ہے، بختر بند گاڑی کی جانب لے جایا جا رہا تھا کہ راستے میں صحافیوں نے بہت سے سوالات کیے۔ وہ سوالات یہ تھے کہ تم نے اپنے اس دوست کو مار دیا جس کے ساتھ تمہارا اٹھنا بیٹھنا بہت زیادہ تھا، نہ صرف مارا بلکہ اس کو جلایا بھی، آخر کیوں؟ جواب آیا، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، مجھے صرف اور صرف پھنسایا جا رہا ہے۔ صحافی نے پوچھا، شیراز جو کہ تمہارا جگری دوست ہے، اس نے تو پولیس کو سب کچھ بتا دیا ہے، تم مان ہی نہیں رہے؟ جس پر ارمغان مرکزی ملزم نے یہ کہا کہ میں شیراز نامی کسی لڑکے کو جانتا تک نہیں ہوں، مجھ پر الزام لگایا جا رہا ہے۔ صحافی نے سوال کیا کہ اگر تم بے قصور ہو تو پولیس پر فائرنگ کیوں کی؟ 4 گھنٹے آپریشن کیوں جاری رہا؟ جواب آیا، میرے گھر میں چوروں کی طرح یہ گھسے تھے تو مجھے اپنی جان بچانا اور اپنی حفاظت کرنے کا حق حاصل ہے۔ اس کے بعد صحافی نے پوچھا کہ تمہارے گھر سے جدید غیر لائسنسی اسلحہ کیسے مل گیا، کہاں سے آ گیا اتنی بڑی تعداد میں؟ جواب کچھ بھی نہ آیا۔ اس کے بعد صحافی نے یہ سوال کیا کہ اگر آپ کو پھنسایا جا رہا ہے تو کون آپ کو پھنسا رہا ہے؟ مرکزی ملزم ارمغان کا کوئی جواب اس سوال کے بدلے میں نہیں آیا۔ اب میں بات کروں گی ارمغان قریشی کے والد کامران قریشی کی جانب سے۔ کہتے ہیں، ریڈ والے دن مجھے میرے بیٹے نے کال کی اور کال کر کے بتایا، میں اس ٹائم چھانگا مانگا تھا۔ میرے بیٹے نے مجھے بتایا کہ پاپا گھر پر کچھ ڈکیت آ گئے ہیں جو مجھ سے میرا لیپ ٹاپ چھیننا چاہتے ہیں، میں کسی صورت اپنا لیپ ٹاپ نہیں دوں گا۔ لیپ ٹاپ میں بہت ہی اہم ترین ڈیٹا موجود تھا اور اگر ہم اس ڈیٹے کی قیمت کی بات کریں تو اس کی قیمت 1 ارب روپے ہے، یہ کہا گیا ہے والد کی جانب سے۔ کچھ گینگز بھی اس ڈیٹا کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ کراچی پہنچا تو پتا چلا کہ یہ تو مصطفیٰ عامر کے قتل کے پیچھے ساری کی ساری ریڈ پلان کی گئی اور ریڈ کی گئی۔ ہمارا اس قتل سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ساری کی ساری گیم جو ہے وہ لیپ ٹاپ کی ہے اور لیپ ٹاپ کے ڈیٹا کو حاصل کرنے کے لیے ڈالی گئی ہے۔ یاد رہے کہ اس ڈیٹا کی جو قیمت بتائی جا رہی ہے وہ 1 ارب روپے بتائی جا رہی ہے۔ بہت طاقتور لوگ ہیں اس ڈیٹا کے پیچھے، اس گیم کے پیچھے، یہ ساری سٹیٹمنٹ والد دے رہے ہیں۔ پوچھا والد نے اپنے بیٹے سے کہ یہ مصطفیٰ عامر کون ہے؟ جواب دیا ہے میرے بیٹے نے مجھے کہ یہ مجھے ڈاپ پرووائیڈ کرتا تھا، جو کہ ایک نشے کا نام ہے، اور یہ مجھے 2.5 لاکھ روپے میں 15 گرام ڈاپ دیتا تھا جس سے میں نشہ کرتا تھا۔ والد نے یہ بھی کہا کہ یہ مصطفیٰ عامر جس کے قتل کے حوالے سے یہ سارا معاملہ چل رہا ہے، یہ میرے بیٹے کا کسی قسم کا کوئی جگری دوست نہیں ہے، یہ صرف اور صرف ایک ڈرگ ڈیلر ہے جو کہ میرے بیٹے کو بھی نشہ پرووائیڈ کرتا تھا۔ جو کہا جا رہا ہے کہ ہمارے بنگلے کے فرسٹ فلور پر کال سینٹر ہے، وہ بالکل بھی کال سینٹر نہیں ہے بلکہ وہ ایک سافٹ ویئر ہاؤس ہے جہاں پر سافٹ ویئر کو ڈیولپ کیا جاتا ہے۔
ہم پر الزامات کی بارش کی جا رہی ہے. یہ ساری گیم پیسوں کی ہے اور میں 1% نہیں دوں گا. یہ تمام کی تمام ڈیٹیلز والد نے دی ہیں. انہی کی یہ سٹیٹمنٹس میں نے آپ سے شیئر کی ہیں. انہوں نے ڈیٹا کے متعلق کچھ بھی تفصیلات میڈیا نمائندگان سے یا پولیس سے اب تک شیئر نہیں کی کہ یہ کون سا ڈیٹا ہے. اتنا مہنگا 1 ارب روپے کس قسم کا ڈیٹا ہے جس کے پیچھے گینگز بھی پڑے ہیں, پولیس بھی پڑی ہے, یہ بھی چھپانا چاہتے ہیں. آخر ڈیٹا کی ڈیٹیلز کیا ہیں یہ بتانا اور جاننا بہت ضروری ہے.